and the free fall of the national currency. Quickly approaching the 2-week mark, despite बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम। एक सवाल पूरी दुनिया के जहन में है और सब ये देखना चाहते हैं। अमेरिका इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप यानी पूरी तरह ईरान पर हमला करने जा रहा है और आपको पता है कि अपने चीफ से उसने तमाम प्लान, सब कुछ जो प्रपोजल है वो मांग लिए हैं। किस तरह हमला होगा, कितनी बार हमला करना है, जंग छिड़ेगी तो हमारे बेसिस को कैसे उड़ाया जाएगा, ईरान के दिफाई निज़ाम को गैर फाल करना है, रजीम को तब्दील करना है, क्या कुछ करना है, सब कुछ हो चुका है। और इसराइल की मदद के लिए जितना ओपनली अमेरिका आता है, कोई नहीं आता। यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि इतनी धमकियां डोनाल्ड ट्रंप ने रजीम चेंज ऑपरेशन के बारे में ओपनली बात कर रहा है, ये करेंगे वो करेंगे। इस सारे खेल में चीन और रूस जो ईरान के इत्तेहादी हैं वो क्यों खामोश है और वो क्यों चुप है, ये सबसे बड़ा सवाल है। सबसे पहले तो आप ये जहन में रखें कि जिस वक्त अमेरिका धमकी दे रहा है उस वक्त चीन और रूस ईरान के साथ इस वक्त जंगी मशकें कर रहे हैं। ये पहले आप जहन में रखें, क्योंकि इस वक्त सब कुछ ईरान में एहतजाज हो रहा है, लड़ाई हो रही है, तो शायद लोगों का ध्यान इन चीज़ों की तरफ नहीं जा रहा। ये आप जहन में रखें। चीन, रूस और ईरान इस वक्त आबी जंगी मशकें कर रहे हैं और इनकी नेवल फोर्सेस तमाम की तमाम जंगी मशकों में उलझी हुई हैं। और इस सूरत हाल में ये वो सिनेरियो हो रहा है जिससे अमेरिका का जो जंग का पैमाना है, बड़ा हमला जो अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर है वो आ रहे हैं, उससे निपटने के लिए चीन और रूस ईरान की मदद कर रहे हैं। अब ये पहले आप जहन में रखें। अब आगे चलते हैं। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि अगर आप और हम समझ रहे हैं कि ईरान में आयतुल्ला अली खामनाई या दीगर ये अचानक से एहतजाज हो रहा है और इसके बाद आपको कल खबर मिलेगी कि आयतुल्ला ने इस्तीफ़ा दे दिया, रजीम चेंज हो गया, उन्हें छोड़ने का ऐलान कर दिया, उन्होंने हार मान ली, तो आप बहुत बड़ी गलत फहमी में है। ये नहीं होने वाला। जब तक कि कोई बहुत बड़ी मुखबरी ना हो जाए या आयतुल्ला को नुकसान ना पहुँचे, उन्हें कोई हमला ना हो, वो एक अलग बात है। इतनी जल्दी वो नहीं करने वाले, ये पहले आप जहन में रखें। लड़ाई वो लड़ेंगे आखिरी हद तक। असल में फिर एक ट्रेंड सेट हो जाएगा कि आप अंदर बगावत करवा दें और बाकी सारे का सारा मामला हो जाए क्लियर। यानी आप एहतजाज करवाएं और जब अंदर खोखला आ जाए, बाहर से हमला करें। चीन और रूस की इस वक्त की स्ट्रैटेजी हमेशा से मुख्तलिफ रही है। देखिए, चीन और रूस इस वक्त ईरान से क्या चाह रहे हैं। वो ये चाह रहे हैं कि ईरान की हम करेंगे मदद आखिरी हद तक अमेरिका के खिलाफ, क्योंकि इस दफ़ा ये मडूरो वेनेजुएला वाला सिनेरियो नहीं है। ये बात आप जहन में रखें। ये शाम वाला सिनेरियो है। ये ईरान है। ईरान गया तो पूरा रीजन गया, उसके बाद फिर अफगानिस्तान, फिर उसके बाद सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, फिर चीन, रूस, ये फिर बचने नहीं वाले। और ईरान जितने मिसाइल और चीज़ें सप्लाई कर रहा है, रूस का नंबर सर पर खड़ा हुआ है। और ये जहन में रखें, फिर यही फॉर्मूला वहाँ अपनाया जाएगा। रूस और चीन असल में चाह रहे हैं कि हम ईरान को अमेरिका जब स्ट्राइक करे या इजराइल स्ट्राइक करे तब खुलकर मदद करे, और अगर ये जंग बड़े पैमाने पर चली जाए तो फिर इसमें रूस और चीन खुलकर मैदान में उतरेंगे। जब कोई भी इंटरनेट बंद होता है तो फिर जाहिर सी बात है कि वहाँ क्रैकडाउन होना होता है, और इस सूरत हाल में जो मामलात आगे चल रहे होते हैं रजीम चेंज ऑपरेशन के, उन्हें रोकना होता है। अब इस वक्त ज़रा मौजूदा सूरत हाल और करंट सिनारियो को हम डिस्कस कर लेते हैं कि ईरान इस वक्त जो फेस कर रहा है उसमें रूस और चीन क्यों खामोश है। देखिए, दो बातें तो आप जहन में रख लें कि चीन और रूस को अगर खुलकर सामने नहीं आना इस वक्त भी, तो ये बात चीन को भी पता है और ये बात रूस को भी पता है कि अगला नंबर उनका है। मुसलमान तो गए ना, उसके बाद ये अगर ईरान गया तो आप समझ लें फिर कोई मुल्क सलामत नहीं रहेगा। फिर चाहे वो अमेरिका के जितने मर्जी तलके चाटे, अमेरिका के साथ खड़ा हो या जो मर्जी करे, इजराइल किसी मुस्लिम मुल्क का वजूद बर्दाश्त नहीं करेगा। तो ये बात तो तय है कि मुसलमान तो फारिग हो जाएंगे। उसके बाद जो फारिग होगा वो रूस होगा और चीन होगा। इनकी स्ट्रैटेजी अभी ये है कि हम बैक एंड पर रहकर ये काम करें। वो ये चाह रहे हैं कि ईरान ये जो एहतजाज हो रहा है, इस एहतजाज को किसी न किसी तरह रोके। तो इस एहतजाज को रोकने के बाद अगर वो कामयाब होता है तो फिर अगर अमेरिका इसराइल स्ट्राइक करता है तो हम ईरान की मदद करने आएंगे, जैसे पहले मदद करने के लिए आए थे इसराइल के खिलाफ। जब पूरा का पूरा सिस्टम गैर फाल हो गया था और ईरान का सिस्टम काम नहीं कर रहा था तो चीन और रूस ने इंटरवीन किया, उनका सिस्टम बहाल किया, और फिर जाकर आपने देखा कि वो जो स्ट्राइक हुआ है वो सारी तारीख का हिस्सा है। इसराइल को ये बात पसंद नहीं आई थी कि उसके बाद उन्होंने क्या किया, आपको पता है। बाद में उन्होंने चीन के कंटेनर्स भी पकड़े
جو وہ کہہ رہے تھے ایران میں جا رہی تھیں ٹیکنالوجی پارٹس اور چیزیں، وہ آپ سب کو پتہ ہے۔ چین اور روس کی جو اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم بیک اینڈ پر مدد کریں گے، آپ کو ہتھیار دیں گے، چیزیں دیں گے، لیکن اس دفعہ دنیا ان سے ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آپ کو اپنی اسٹریٹجی بدلنی پڑے گی۔ جس طرح امریکہ کھل کر آ رہا ہے، آپ کو کھل کر آنا پڑے گا۔ یہ چھپ چھپ کر، یہ بیک اینڈ پر یہ سارا کام کر کے یہ کھیل ختم ہو گیا۔ جیسے ابھی چین نے کہا ہے کہ انہوں نے انڈیا اور پاکستان کی جنگ بند کروانے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ یعنی آپ یہ سوچ رہے ہیں آج تک ہمیشہ ٹرمپ ہی کلیم کرتا رہا، اب چین نے کہا ہے کہ ہم نے جنگ بند کروا دی ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو بھی کام کرتے ہیں ہم بیک اینڈ پر بیٹھ کر کرتے ہیں، ہم اوپنلی اس بارے میں کوئی بات نہیں کرتے۔ تو ایران کے حوالے سے ابھی یہ جو جنگیں ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، وہ ایران کی مدد کر رہے ہیں، لیکن اس صورتحال میں وہ اپنا آپ بھی بچا رہے ہیں۔ انہیں پتا ہے کہ اگر ہم کھل کر سامنے آئے تو یہ بڑی جنگ ہوگی، کیونکہ ٹرمپ اس وقت بالکل ذہنی طور پر مفلوج ہو چکا ہوا ہے۔ وہ نہ کسی کی سننے کو تیار ہے، نہ اس کا کوئی موڈ ہے۔ اس وقت وہ بھرپور جنگ میں تیار ہے اور بلکہ مواقع تلاش رہا ہے کہ روس اور چین کھل کر سامنے آئے تاکہ میں کھل کر جنگ کروں۔ تو اب چین اور روس یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ہم کھل کر سامنے آ گئے تو ہم پھر اس جنگ میں کودیں گے اور یہ جنگ پھر پوری دنیا کی جنگ بن جائے گی۔ دیکھیں، سب سے پہلے یہ ذہن میں رہے کہ یہ جنگ ویسے بھی پوری دنیا کی بننی ہے۔ یہ جنگ ویسے بھی چین کے اندر بھی آہستہ آہستہ اسے بھی جانا پڑے گا، روس کو بھی جانا پڑے گا۔ یہ جنگ لڑی Iran, جائے۔ in the آپ largest جتنا rally مرضی since avoid کرتے رہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا، ہم بیک اینڈ پر کریں گے، وہ بیک اینڈ والے دور چل چکے ہیں۔ ایران کے اندر یہ بات بڑی ناپسندیدگی کی حد تک پائی گئی ہے کہ جس طرح امریکہ کھل کر آتا ہے مدد کرنے کے لیے اسرائیل کی، جیسے وہ اپنے بچے کی حفاظت کرتا ہے، ایسے وہ اسرائیل کی حفاظت کرتا ہے۔ ایسے حفاظت روس نہیں کرتا، ایران کی چین نہیں کرتا، اور وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے انویسٹمنٹ کریں گے، ٹیکنالوجی دیں گے، یہ دیں گے، وہ دیں گے۔ کھل کر جس طرح امریکہ کو للکارنا ہوتا ہے، جیسے اسرائیل کے بہاف پر ٹرمپ للکارتا ہے ایران کو، ایسے روس نہیں للکارتا، ایسے چین نہیں للکارتا، کیونکہ ان کی اپنی پالیسیاں ہیں، ان کی اپنی اسٹریٹجی ہے۔ لیکن اب دنیا ان سے ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ یہ کیوں خاموش رہتے ہیں، یہ کیوں بیک اینڈ پر معاملہ کرتے ہیں، ان کو کھل کر سامنے آنا پڑے گا۔ اور وہ معاملات اب چلے گئے دور کہ جی آپ بیک اینڈ پر رہ کر یہ کام کریں گے، اچھا ہوگا یا برا ہوگا، اب وہ دور نہیں رہے۔ تو لہٰذا اب اس وقت اصل میں اگر لڑائی ہوتی ہے امریکہ اور تو پھر تو چین اور روس مکمل طور پر انٹروین کریں گے، کیونکہ یہ فائنل ایف ہے، یہ فائنل لڑائی ہے، اس میں کسی ایک نے رہنا ہے۔ یا آپ ذہن میں رکھیں گے، یا آپ رہیں گے یا وہ رہیں گے، بس اس کے علاوہ تیسری کوئی صورتحال نہیں۔ تو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے کہ چین اور روس اپنے اتحادی کھوتے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، اگر ایران کو کچھ ہو گیا تو آپ یہ ذہن میں رکھیں گے کہ چین اور روس اتنی بری طرح کونے میں کر دیے جائیں گے، اتنی بری طرح کونے میں کر دیے جائیں گے کہ کوئی ملک پھر ان کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہوگا۔ سب کو یہ پتا ہوگا کہ امریکہ یا تو ہمارے صدر وزیر اعظم کسی کو اٹھا سکتا ہے، امریکہ ہمارے ملک میں رجیم چینج آپریشن کروا سکتا ہے، امریکہ ہم پر پابندیاں لگا سکتا ہے، وہ ہماری شارک کاٹ سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ لیکن ہم نے اب چین اور روس پر انحصار نہیں کرنا۔ دیکھیں، سب سے پہلے آپ ذہن میں رکھیں، بشار الاسد نے روس پر انحصار کیا، انہیں کامیابی نہیں ملی، حکومت گئی، امریکہ اس میں جیت گیا اور اسرائیل بھی جیت گیا۔ اس کے بعد مڈورو کا معاملہ ہوا، اس نے چین روس پر انحصار کیا، لیکن اس کے بعد چاہے فوج نے اندر سے بغاوت کی، جرنیلوں نے بغاوت کی، آرمی چیف ان کا ملا ہوا تھا، انٹیلیجنس چیف ملا ہوا تھا، جو بھی ملا ہوا تھا، لیکن اس صورتحال میں ایک بات طے ہے کہ وہاں بھی چین اور روس نہیں بچا سکے۔ یہاں تک کہ چین کی تو یہ صورتحال کہ ان کا انوائے جا کر ملا تھا اور اس کے گھنٹے کے بعد یہ معاملہ ہو گیا، تو وہ نہیں بچا سکے۔ اگر ایران چلا گیا تو پھر یہ ذہن میں رکھیں کہ برکس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، پھر کوئی برکس میں نہیں آئے گا، نہ انڈیا آئے گا نہ کچھ، کیونکہ سب کو پتا ہے پھر ہمارے ملک میں بھی یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ تو اس صورتحال میں چین کا ٹیسٹ ہے یا روس کا ٹیسٹ ہے کہ اب آپ کو وہ جو خاموشی آپ نے اختیار کر کے رکھی ہے کھل کر سامنے آنا پڑے گا۔ اب دے امریکہ کو دھمکی، آپ انہیں اعلان کریں کہ ہم امریکہ کی کوئی ایسی صورتحال کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ آپ یہ سوچیں کہ موساد کی، یعنی آپ سمجھ رہے ہیں ان کی انٹیلیجنس ایجنسی اوپنلی کہہ رہی ہے کہ ہمارے لوگ موجود ہیں وہاں پر اور وہ اس احتجاج کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ یہی تو ایران کہہ رہا ہے، یہی تو ایران کے اندر معاملہ ہو رہا ہے۔ آپ بتائیں، ٹرمپ اوپنلی کہتا ہے میں رجیم چینج آپریشن کر رہا ہوں ایران کے اندر۔ آپ بتائیں، جب اوپنلی کہہ رہا ہے تو چین روس سے چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی نہیں ہم بیک اینڈ پر کریں گے، ہم فلانا کریں گے۔ بیک اینڈ والے دور چل چکے ہیں، اب آپ کو کھل کر یہ کام کرنا پڑے گا۔ ایکسپوز ہو گئی ہیں ساری چیزیں، تو آپ نے اگر کھل کر نہیں کیا تو آپ کا بھی کھیل ختم، اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیں گے، سب کچھ ختم۔
پھر اس کے بعد کی جو صورتحال ہوگی اور روس اپنے آپ کو بچائے، کیونکہ پھر روس میں رژیم چینج آپریشن وہ کر کے رہیں گے، چاہے اس کے لیے پورے یورپ کو سب کو آگ لگانی پڑے، وہ سمجھ جائیں لڑ نہیں سکتے، یہ کام کرنا پڑے گا۔ تو اب صورتحال دیکھنی پڑے گی کہ کون کہاں پر کھڑا ہے۔